بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ حضرات کے علم میں ہے کہ کس مقصد کے لیے لکھنؤ میں جتنے بھی علماء اکرام ہیں زیادہ تر سب یہاں پر جمع ہوئے ہیں. سب نے مل کر اس ملعون شخص نے جو پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کی ہے اور اسلام کی جو توہین کی ہے اس کی مذمت کی ہے اور عملی اقدام اٹھانے پر زور دیا گیا ہے اور اس پر غور و فکر کی گئی ہے کہ ہر جگہ قانون کا خیال رکھتے ہوئے جہاں کہیں بھی جمعہ ہو رہی ہے نماز جمعہ کے بعد وہاں پر ایک ایسا احتجاج کریں کہ جو قانونی اعتبار سے صحیح ہو اور اس ملعون کے خلاف ایف آئی آر درج کریں. اپنے اپنے علاقوں میں یہ علماء اکرام نے طے کیا ہے اور ہر شخص کا یہ فریضہ ہے کہ وہ پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی توہین کرنے والوں کو ہر طرح سے ذلیل و رسوا کرے. جمعے کے دن نماز جمعہ میں آئیے اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم کی حمایت میں قدم آگے بڑھائیے.